نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس محترم حاضرین جمعہ اس وقت ہمارے ملک میں جو مسئلہ سب سے زیادہ موضوع بحث بنا ہوا ہے وہ ہے ہمارے ملک کی ایک سیاسی لیڈر کے ذریعے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کا معاملہ. ایک ٹی وی چینل پر ڈیبیٹ کے دوران ہمارے ملک کی ایک سیاسی پارٹی کی ایک لیڈر نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں گستاخی والی بات توہین والی بات کہی اور پھر یہ بات ایک انٹرنیشنل ایشو بن گئی اور پھر ہمارے ملک میں ہی نہیں پوری دنیا میں اس کو لے کر کے احتجاج ہوا اور پھر ہمارے ملک کی حکومت نے اپنا بیان جاری کیا کہ ہم اس طریقے کی حرکتوں سے متفق نہیں. سوال یہ ہے کہ توہین رسالت کا یہ معاملہ اس کے پہلے بھی ہمارے سامنے آتا رہا ہے, اس طریقے کے معاملات میں ہمارا رول کیا ہونا چاہیے؟ اگر کوئی شخص اللہ کے رسول کی توہین کرتا ہے, آپ کی گستاخی کرتا ہے, آپ کے بارے میں نازیبا الفاظ استعمال کرتا ہے, تو ہماری رسپانسبلٹی کیا ہے, ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ میں چاہتا ہوں کہ آج کے خطبہ جمعہ میں مختصر طور پر اس پر روشنی ڈالی جائے. سب سے پہلی بات تو اپنے دماغ میں یہ بٹھا لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اللہ کے بندوں میں سب سے اعلیٰ اور سب سے بلند ہے. اللہ کے رسول کو ہمارے کیریکٹر سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. ہم آپ کی بلندی نہ بیان کریں تب بھی آپ بلند ہیں, ہم آپ کی عظمت بیان نہ کریں تب بھی آپ عظیم ہیں, آپ کے مقام و مرتبے کو ہم ذکر نہ کریں تب بھی آپ کا مقام و مرتبہ بہت بلند ہے.
اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کئی مقامات پر اپنے نبی کے مقام کو بیان کیا. سورہ نجم کے اندر اللہ نے فرمایا کہ وہ نبی اپنی مرضی سے کچھ نہیں بولتے. وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. میرا نبی اپنی مرضی سے اپنی خواہش نفس سے کچھ نہیں بولتے, کچھ نہیں بولتے وہ. ان هو الا وحی یوحا, ان کی زبان سے نکلنے والا ہر لفظ اللہ تعالی کے حکم سے ہوتا ہے, اس کے فرمان سے ہوتا ہے. اللہ نے نبی کی آنکھوں کے بارے میں فرمایا ما زاغ البصر وما طغى. معراج کی رات اللہ کے نبی نے اپنی آنکھوں سے بہت سارے عجیب و غریب مناظر کو دیکھا, لیکن آپ کی آنکھیں چھڑیائی نہیں, آپ کی آنکھیں بہکی نہیں. اللہ نے آپ کی نظروں کے سامنے جو منظر بھی دکھایا, آپ کی نظروں نے بخوبی اس کا مشاہدہ کیا. اللہ نے آپ کے دل کی تعریف کی. ما کذب الفؤاد ما رآ, میرے نبی نے جو کچھ دیکھا وہ دل کی آنکھوں سے بھی دیکھا, دل نے کسی بات کو جھٹلایا نہیں. کہیں اللہ نے نبی کے اخلاق کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, اے نبی آپ بڑے عظیم اخلاق والے ہیں. کہیں اللہ نے فرمایا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. اے نبی اللہ نے آپ کو بڑے نرم اخلاق والا, بڑے نرم زبان والا, بڑے نرم مزاج والا بنایا ہے. اگر آپ سخت دل ہوتے, سخت مزاج ہوتے تو اے نبی لوگ آپ کو چھوڑ کے چلے گئے ہوتے. اخلاق کی تعریف کیا. تو نبی کی عظمت مسلم ہے, قرآن بیان کر رہا ہے, حدیث بیان. نبی کو اللہ نے وہ مقام دیا جو دنیا میں کسی کو نہیں ملا. دنیا میں سب سے اعلیٰ گروہ ہوتا ہے نبیوں کا, اور ہمارے نبی نبیوں کے بھی سردار ہیں, نبیوں کے بھی امام. صحیح مسلم کی ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فضلت علی الانبیاء بست, مجھے اللہ تعالیٰ نے چھ چیزیں ایسی دی ہیں جو اور نبیوں کو نہیں دی گئی. چھ چیزیں مجھے ایسی دی گئی ہیں جو صرف میری فضیلت ہے, وہ کسی اور کو نہیں دی گئی ہے. نمبر ایک, اوتی تو جواب الکلم, اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے جواب الکلم سے نوازا ہے. میری باتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے گہرائی رکھی ہے. اللہ کے رسول کی زبان سے نکلنے والا ایک ایک لفظ بڑا قیمتی ہوتا ہے, بڑا معنی دار ہوتا ہے. جواب الکلم, کبھی موقع ملے تو اللہ کے رسول کی حدیثوں کا مطالعہ کیجیے. چھوٹی چھوٹی حدیثوں میں معنی کا سمندر ہے. چھوٹی چھوٹی حدیثوں کی شرح میں علماء نے سو سو سینکڑوں صفحات لکھے. یہ اللہ کے رسول کی خاصیت ہے. آپ کو اللہ نے جواب الکلم. وَنُصِرْتُ بِالرُّعْبِ, اور اللہ تعالیٰ نے میرا رعب و دبدبا میرے دشمن کے اندر ڈالا ہے. دشمن سامنے آتا ہے, تلوار لے کے کھڑا ہے, اللہ کے نبی نہتے ہیں, مگر دشمن کی مجال نہیں ہے کہ اللہ کے رسول کے اوپر حملہ. ایک رعب ہے, ایک دبدبا ہے, ایک ہیبت ہے جو اللہ نے اپنے نبی کے اپنے ان کے دشمن کے دل میں ڈالا. وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمُ, اور میرے لیے جنگ کے بعد مال غنیمت کو حلال کیا گیا جو مجھ سے پہلے کسی نبی کے لیے حلال نہیں کیا گیا تھا. وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا, اور زمین کو اللہ تعالیٰ نے میرے لیے مسجد بنا دیا ہے. مسلمان پوری دنیا کے کسی کونے میں چلا جائے, پاک زمین پر وہ نماز ادا کر سکتا ہے. اسے مسجد کمپلسری نہیں ہے, مسجد ضروری نہیں ہے, وہ کہیں پر بھی اللہ کی زمین پر اللہ کی عبادت کر سکتا ہے. وَأُرْسِلْتُ إِلَى الْخَلْقِ كَافَّةً, اور جتنے نبی دنیا میں آئے وہ اپنی قوم کے لیے آئے, اپنی بستی کے لیے آئے, لیکن میں دنیا کی تمام انسانیت کے لیے, ساری مخلوقات کے لیے میں اللہ کا رسول بنا کر کے بھیجا گیا ہوں. اور چھٹی خاصیت اللہ کے رسول نے فرمایا وَخُتِمَ بِالنَّبِيِّينَ, میرے اوپر نبیوں کا سلسلہ ختم کر دیا گیا. میں اللہ کا آخری نبی ہوں, میں خاتم النبیین ہوں, میرے بعد دنیا میں کوئی نبی آنے والا نہیں. تو یہ ہمارے نبی کا مقام. پورے قرآن میں اللہ نے کہیں اپنے نبی کو یا محمد کہہ کے نہیں پڑھا, یا ایوہ الرسول کہا, یا ایوہ النبی کہا, یا ایوہ المدثر کہا, یا ایوہ المزمل کہا. یہ نبی کا مقام.
किसी के तौहीन करने से नबी की शान घटने वाली नहीं, किसी के गुस्ताखी करने से नबी के अजमत पर कोई हर्फ आने वाला नहीं। कुत्ते भौंकते रहते, हाथी चलता रहता है, सूरज के ऊपर थूकने वाला खुद अपने मुंह पर थूकता है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, या अय्युह रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक, ऐ मेरे रसूल आप अल्लाह के दीन की तबलीग करते रहिए, अल्लाह के दीन को अल्लाह के बंदों तक पहुंचाते रहिए। वह इल्लम तफअल फमा बल्लगत रिसालतहु, अगर आपने अल्लाह के दीन को नहीं पहुंचाया तो आपने रसूल होने का हक अदा नहीं किया। ये आपकी ड्यूटी है, ये आपका फर्ज है, आप अल्लाह के दीन को पहुंचाते रहिए। वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, और ऐ मेरे नबी आप अल्लाह के मिशन में लगे रहिए, अल्लाह आपकी हिफाजत करने वाला है, आपका दुश्मन आपका बाल बांका नहीं कर सकता, अल्लाह आपकी हर मौके पर हिफाजत करेगा। और अल्लाह ने हर मौके पर हिफाजत की अपने नबी की। हिजरत की रात याद कीजिए, दस दस नंगी तलवारों के झुरमुट से अल्लाह के रसूल निकल गए। गारे सौर का मंजर याद कीजिए, दुश्मन करीब पहुंचा, नबी को देख नहीं पाया। बदर उहद की लड़ाइयां याद कीजिए, फरिश्ते उतर आए मुसलमानों की मदद करने के। अल्लाह ने हर मौके पर अपने नबी की मदद की। और यही नहीं, जो नबी का मजाक उड़ाए, जो नबी की तौहीन करे, जो नबी की गुस्ताखी करे, अल्लाह ने उसके बारे में भी ऐलान कर दिया, इन्ना कफ़ीना कल मुस्तहज़ीन, ऐ नबी आपका मजाक उड़ाने वालों के लिए हम काफी हैं। दुनिया की तारीख गवाह है, नबी अकरम का मजाक उड़ाने वालों को न दुनिया में चैन नसीब हुआ, न आखरत में चैन नसीब हुआ। बुखारी की रवायत, अल्लाह के नबी के पास एक आदमी आया, ईसाई था, उसने इस्लाम कबूल कर लिया। कुछ दिनों तक अल्लाह के रसूल के पास रहा, कुरान की आयतें नाजिल होती थी, वो लिखता था। फिर कुछ दिनों के बाद मुर्तद हो गया, इस्लाम को छोड़ दिया उसने, और वो लोगों से कहने लगा, मोहम्मद को आता क्या है, मोहम्मद को तो उतना ही आता है जितना मैंने लिख के दिया है। नबी ने कोई जवाब नहीं दिया, नबी ने अपनी सफाई में कोई बयान जारी नहीं किया। अल्लाह अपने नबी के दुश्मन के लिए काफी हो गया। थोड़े दिनों के बाद उस इंसान का इंतकाल हो गया, उसके खानदान के लोगों ने जाकर के उसको दफना दिया। अगले दिन सुबह हुई, जाके देखा लाश उसकी बाहर रखी हुई। उन लोगों ने आपस में कहा, लग रहा है ये मोहम्मद के साथियों ने इसके साथ ये काम किया है, ये उनकी के साथ दुश्मनी करता था, उन लोगों ने ये काम किया। अगले दिन और गहरा गड्ढा खोदा, और गहरी कब्र खोदी, दफन कर दिया उसको। रात को दफन किया, सुबह फिर लाश बाहर पड़ी। तीन दिन तक लगातार ऐसा हुआ, जमीन ने उस गुस्ताख रसूल की लाश को कबूल नहीं किया। तीसरे दिन उन लोगों ने वो समझ गए कि ये सहाबा का काम नहीं है, ये इंसान का काम नहीं। उसकी लाश को उन्होंने ले जाकर के नदी में फेंक दिया, पानी के हवाले कर दिया, जमीन ने उसकी लाश को कबूल। ये गुस्ताख रसूल का मामला है मेरे प्यारे साथ। अल्लाह कुरान में कह रहा है, इन्ना कफ़ीना कल मुस्तहज़ीन, ऐ नबी आपका मजाक उड़ाने वालों के लिए हम काफी हैं। तो ये पहली बात आप याद रखें, नबी की गुस्ताखी करने से नबी की शान में कोई कमी आने वाली नहीं। वरफ़ना लका ज़िक्र, अल्लाह ने 1400 साल पहले ये बात कही थी और कयामत तक के लिए ये बात कही थी। वरफ़ना लका ज़िक्र, ऐ नबी आपका जिक्र हमने बुलंद कर दिया। कार्टून बनाने वाले कार्टून बनाते रहे, गुस्ताखी करने वाले गुस्ताखी करते रहे, किताबें लिखने वाले किताबें लिखते रहे, नबी का जिक्र कल भी बुलंद था, आज भी बुलंद है, और कल भी बुलंद रहेगा, कयामत के दिन भी बुलंद रहेगा नबी का जिक्र। तो ये पहली बात आप याद रखें, अगर गुस्ताखी करने वालों की गुस्ताखी हमारे सामने आ रही है तो हमें एक बात और याद रखनी चाहिए कि हमारे नबी की शान तो वो है। कुरान क्या बयान कर रहा है छोड़ दीजिए, हदीसें क्या बयान कर रही है छोड़ दीजिए, सहाबा ने क्या तारीफ की छोड़ दीजिए, नबी की शान वो है कि अल्फज़ल मा शहदत नहीं लाता। दुश्मनों ने नबी की तारीफ की, गैरों ने नबी की तारीफ की। मैं दो मिसालें आपके सामने बयान करना चाहता हूं। 1978 में किताब, बहुत मशहूर राइटर था और है, अभी मौजूद है, जिंदा है, डॉक्टर माइकल हार्ट, जो फिजिक्स का प्रोफेसर है और इल्मे तारीख का प्रोफेसर है, उसने दुनिया की 100 चुनिंदा हस्तियों का इंतखाब किया और एक किताब लिखी, उसका नाम था द 100।
انسانی تاریخ میں وہ 100 لوگ جنہوں نے سب سے زیادہ دنیا کو پربھاوت کیا، متاثر کیا، اثر ڈالا، میں ان کی زندگی کے بارے میں اس کتاب میں لکھوں گا۔ اور وہ ڈاکٹر مائیکل ہارٹ خود مذہبی اعتبار سے کرسچین ہیں، اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پہلے نمبر پر ہی رکھا، اس نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے نمبر پر، اور اپنے اسی کتاب کے صفحہ نمبر 33 پر اس نے لکھا کہ شاید لوگوں کو، ہمارے ریڈرز کو، ہمارے پڑھنے والوں کو بڑی حیرت ہو کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے نمبر پر کیوں رکھا۔ اس نے لکھا کہ ہی واز دا اونلی مین ان ہسٹری ہو واز سپریملی سکسیسفل آن بوتھ ریلیجیس اینڈ سیکولر فرنٹس۔ اس نے کہا پوری دنیا کی تاریخ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی انسان ایسا نہیں ملا جس کی زندگی میں مذہب اور سیاست دونوں میدان میں وہ کامیاب۔ عیسیٰ علیہ السلام ایک مذہبی رہنما ہے مگر سیاست میں اور قوم کی لیڈری کرنے میں ان کا کوئی مقام نظر نہیں آ رہا۔ یہ محمد رسول اللہ پوری انسانی تاریخ کی ایک لوٹی شخصیت مجھے ایسی نظر آئی جو مذہبی اور سیاسی دونوں اعتبار سے مکمل طریقے سے کامیاب۔ ہمارے ملک کی بڑی مشہور ہستی گزری ہے موہن داس کرم چند گاندھی، جنہیں احترام میں مہاتما گاندھی بھی کہا جاتا ہے۔ گاندھی جی نے اپنی کتاب ینگ انڈیا میں لکھا، اسلام تلوار سے نہیں پھیلا، اسلام پھیلائے محمد رسول اللہ کی سادگی سے، اسلام پھیلائے محمد رسول اللہ کے ایثار سے، اسلام پھیلائے ان کی اپنے مشن اور اپنے رب کی توحید کے لیے ان کے اندر جو بھروسہ تھا اللہ کی ذات پہ، جو توکل تھا، اور اپنے مشن کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دینے کا جو جذبہ تھا، اسلام اس سے پھیلا۔ تو اس کو کہتے ہیں جادو، وہ جو سر چڑھ کے بولے اللہ کے رسول کی تعریف اور آپ کی ستائش میں غیروں یہ جملے۔ اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ موجودہ دور میں یہ توہین رسالت کے معاملات بڑھ کیوں رہے ہیں، یہ آئے دن کچھ نہ کچھ ہمیں تکلیف پہنچانے والی یہ چیزیں کیوں سامنے آ رہی ہیں۔ تو اس میں دو باتیں آپ یاد رکھیں، پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ رہا ہے کہ اللہ کے نبیوں کے دشمن ہر دور میں رہے ہیں، اور انسانوں میں سے بھی رہے اور جنات میں سے بھی رہے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيِّنَ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا۔ ہم نے ہر نبی کے کچھ دشمن بنائے ہیں، اور وہ دشمن انسانوں میں سے بھی ہیں اور وہ دشمن جنات میں سے بھی ہیں، اور یہ جو نبی کے دشمن ہیں یوحی بعضهم الی بعض زخرف القول غرورا، یہ ایک دوسرے کو غلط باتیں چکنی چپڑی باتوں کے انداز میں، میٹھے انداز میں پیش کرتے ہیں۔ جیسے نوپور شرما نے کہا تھا کہ میں نے جو بات کہی آپ کے اسکرپچرز کے حوالے سے کہی، آپ کے دستاویز اور آپ کی کتابوں کے حوالے سے کہی، آپ آئیے مجھے مطمئن کر دیجیے۔ ارے اگر تجھے ہماری کتابوں کے حوالے سے کوئی ڈاؤٹ تھا تو تو اسکالرز اور علماء سے رابطہ کرتی کہ تو اس طریقے سے ٹی وی ڈیبیٹ میں بیٹھ کر کے اللہ کے نبی کی توہین کرے گی اور ملک کے کروڑوں مسلمان خاموش رہیں گے اور دنیا کے کروڑوں مسلمان خاموش رہیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ یہ جو نبی کے دشمن ہوتے ہیں یہ باتوں کو گھما پھرا کے پیش کرتے ہیں، وہ دنیا کو ایسا باور کراتے کہ ہم جو بات کر رہے ہیں بڑی انصاف والی بات ہے، بڑی صحیح بات ہے، جبکہ وہ بات غلط ہو۔ اور دوسری بات یہ یاد رکھیے کہ اہل ایمان کو تکلیف دینے کا یہ سلسلہ بھی اللہ کی سنت جاریہ ہے، کفار و مشرکین کی طرف سے اہل ایمان کو تکلیف دینے کا یہ سلسلہ ہر دور میں رہے گا۔ اللہ نے فرمایا سورہ آل عمران کے اندر لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا۔ تم اپنے مال کے سلسلے میں بھی آزمائے جاؤ گے، اپنی جان کے سلسلے میں بھی آزمائے جاؤ گے، تم اہل کتاب کی طرف سے اور مشرکین کی طرف سے بہت ساری ایسی باتیں سنو گے جس سے تمہیں تکلیف ہوگی۔ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم صبر اور تقوی کا دامن تھامے رہو گے، فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، تو یہ بہت بڑے حوصلے کی بات ہے۔ تو یہ بات یاد رکھی جائے کہ ہر دور میں اہل ایمان کو تکلیف پہنچانے کے لیے اس طریقے کی حرکتیں کی جائیں۔ اب آ جائیے آج کے خطبہ جمعہ کے سب سے اہم پوائنٹ کی طرف کہ ان حالات میں ہماری ذمہ داری کیا ہے۔ تو بھائیو سب سے پہلی ذمہ داری تو یہ کہ ہم اللہ کے نبی کی توہین کے موقع پر ہمارے دل میں کیا بیت رہی ہے، یہ بہت اہم بات ہے۔
اگر ہمارے دل کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑ رہا ہے, نبی کی گستاخی کرنے والا نبی کی گستاخی کر رہا ہے اور ہمارے کانوں پہ جو نہیں رنگ رہی ہے, ہمارے دل میں کوئی بے چینی نہیں پیدا ہوئی, ہمارے دل کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی ہے, تو ہمیں اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے. بھائی ہمارے باپ کو کوئی برا کہہ دے ہم بے چین ہو جاتے ہیں, ہماری ماں کے اوپر کوئی بدتمیزی کر دے ہماری غیرت جاگ جاتی ہے, ہمارے ایمان کی غیرت کہاں گئی, ہمارے دین کی غیرت کہاں گئی. ہماری مائیں قربان ہے رسول اللہ کے اوپر, ہمارے باپ قربان ہے رسول اللہ کے اوپر, ہماری جانیں قربان ہے رسول اللہ کے اوپر. تو ہم کچھ نہ کر سکے کم سے کم اپنے دل میں بھلا جانے اس انسان کو, اس سے نفرت کریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرے. اور میری بات یاد رکھیے, رسول اللہ کی توہین کرنے والے سے توبہ نہیں کرائی جائے گی. یہ امت کا متفقہ فیصلہ ہے کہ وہ توبہ کر لے ہم مانے نہ آئیں. اسلامی حکومت اگر ہے تو شاتم رسول کی سزا, گستاخ رسول کی سزا سزائے موت ہے. اور ائمہ اربع, امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام شافعی, امام احمد بن حنبل, جو اس امت کے چوٹی کے ائمہ ہیں, ان کا متفقہ فتویٰ ہے اس سے توبہ نہیں کرائی جائے. یہ وہ گناہ ہے جس پر توبہ نہیں کرائی جائے, اس انسان کی سزا اسلامی حکومت کے اندر سزائے موت. اور صحابہ کرام اپنے نبی کی گستاخی کے معاملے میں کتنے حساس تھے, کتنے سینسیٹو تھے, ذرا سیرت کی کتابیں اٹھا کے دیکھیں. غزوہ احد کا موقع ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید ابن ثابت سے کہتے ہیں, اے زید ابن ثابت جاؤ ذرا جنگ کے میدان میں جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہو چکے ہیں, ذرا ان لوگوں میں تم حضرت سعد ابن ربیع انصاری کو تلاش کرو, اور اگر وہ زندہ مل جائیں تو میرا سلام انہیں پہنچا دینا. حضرت زید ابن ثابت کہتے ہیں, میں تلاش کرتے کرتے میں نے ایک جگہ دیکھا کہ حضرت سعد ابن ربیع پڑے تھے. یہ مدینہ کے انصار میں سے تھے, انصاری صحابی تھے اور آخری سانسیں لے رہے تھے. حضرت زید ابن ثابت نے فرمایا, اے سعد ابن ربیع اللہ کے نبی آپ کو سلام کہہ رہے ہیں اور پوچھ رہے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو کیسا پاتے ہیں, کیا محسوس کر رہے ہیں. حضرت سعد بن ربیع نے فرمایا, وعلی رسول اللہ, نبی کے سلام کے جواب میں فرمایا کہ میں رسول اللہ کو بھی سلام پیش کرتا ہوں. اے سعد بن ثابت, انی لاجد ریح الجنہ, میں تو زندگی کی آخری سانسیں لے رہا ہوں لیکن میں جنت کی خوشبو کو پا رہا ہوں. اور اے سعد بن ثابت, جا کر کے میری قوم انصار سے کہہ دینا, میرے انصاری ساتھیوں سے کہہ دینا کہ لا عذر لکم عند اللہ ان خلص الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر رسول اللہ کے جسم کے اوپر ایک ہلکا سا کاٹا بھی چھبا, اگر رسول اللہ کے اوپر حملہ کیا گیا اور تمہاری آنکھیں پلک چھپکتی رہی, تم زندہ رہے, تو تم کل اللہ کی بارگاہ میں کوئی عذر نہیں پیش کر سکو گے, کوئی بہانہ نہیں پیش کر سکو. تم اگر زندہ ہوا رسول اللہ کو تکلیف پہنچ رہی ہے تو تم رسول اللہ کو اللہ کی بارگاہ میں تم کوئی عذر کوئی بہانہ نہیں پیش کر سکتے. یہ تھے صحابہ. بدر کے میدان میں حضرت عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں کہ دو جوان لڑکے 14 سال کے 15 سال کے لڑکے میرے پاس آئے, کہنے لگے چچا جان ابو جہل کا. میں نے کہا تم ابو جہل کا کیا کرو گے؟ کہا وہ ہمارے نبی کو گالی دیتا تھا, ہمارے نبی کی گستاخی کرتا تھا, ہمارے نبی کے بارے میں بدتمیزی کی باتیں کرتا تھا تاکہ ہم اسے قتل کریں. حضرت عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں میں نے ابو جہل مجھے دکھ گیا, میں نے اشارہ کیا وہ دیکھو ابو جہل. ان دونوں لڑکوں نے کہا والذی نفسی بیدہ, اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں ہماری جان ہے, اگر ہم نے ابو جہل کو دیکھ لیا لا یفارق سوادی سوادہ, تو ہمارا سایہ ابو جہل کے سائے پر نہیں پڑے گا, حتی یموت لا جل منا, جس کی موت پہلے لکھی ہوگی اس کو موت آ جائے گی, یعنی ہم اس کو دیکھیں گے تو مارے بغیر نہیں رہیں. اور تھوڑی دیر کے بعد حضرت عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں ان دونوں نے ابو جہل کو مار گرایا. ابو جہل جسے اس امت کا فرعون کہا اللہ کے رسول, جسے اپنی سرداری پہ ناز تھا, جو رسول اللہ کا بڑا کٹر دشمن تھا, آج 14 سال کے 13 سال کے دو بچے حضرت معاذ ابن عمرو ابن جموع اور معاذ ابن افرا, ہمارے یہاں بچوں کے نام صحابہ کے نام پہ لے رہے, پورے محلے میں شاید کسی کا نام معاذ نہیں ملے, صحابہ کے نام پر اپنے بچوں کے نام رکھو تاکہ صحابہ کا کچھ تو کیریکٹر ہمارے اندر آئے. ہم الٹے سیدھے نام رکھتے ہیں, ایسے نام رکھتے ہیں جو نئے ہوں, جو یونیک ہو, جس کا معنی مطلب سے کوئی مان ہمیں کوئی واسطہ ہے. معاذ ابن عمرو ابن جموع اور معاذ ابن, دونوں بچوں کا نام معاذ تھا. ان دونوں نے ابو جہل کو گرایا اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, اللہ کے نبی نے پوچھا کس نے قتل کیا, تو دونوں نے کہا ہم نے قتل کیا.
اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کیا تم نے اپنی تلوار کو ابو جہل کے خون سے پوچھا ہے کا نہیں, ابھی تک ابو جہل کا خون ہماری تلواروں پہ لگا. اللہ کے نبی نے فرمایا, بخاری اور مسلم کے الفاظ ہیں, آپ نے فرمایا کلا کما قتل, تم دونوں نے اسے قتل کیا. اور یہ صرف بچوں کا معاملہ نہیں تھا, یہ صرف مردوں کا معاملہ نہیں تھا. احد کے میدان میں جب ابن قمیہ نام کے مردود نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر حملہ کیا, آپ کے چہرے کو زخمی کیا, تو ام عمارہ نام کی ایک خاتون آگے بڑھتی ہے. میدان جنگ میں عورتیں لڑتی نہیں تھی, مگر جب رسول اللہ کے ڈیفنس کی بات آئی تو ام عمارہ آگے بڑھتی ہے اور اپنی تلوار سے ابن قمیہ کے اوپر حملہ کرتی ہے. اور ابن قمیہ جو کہ پورا آرمر ڈریس میں تھا, لوہے کی زرہ پہنے ہوئے تھا, اس کا تو کچھ نہیں بگڑا, اس نے حضرت ام عمارہ کے اوپر 12 حملے کیے, ان کے بدن کے اوپر 12 تیر کی اور تلوار کی اور نیزے کے سفر آئے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع کے لیے صحابہ نے اپنی جانیں قربان کر دی میرے بھائی. لیکن ہم ایک بات یاد رکھیں کہ ہم کوئی ایسا کام نہ کریں جو ہماری پوری کمیونٹی اور پوری قوم کے لیے مصیبت بن جائے. ہم کسی اسلامی حکومت میں نہیں رہتے, ہم ایک ڈیموکریٹک ملک میں رہتے ہیں, ایک جمہوری ملک میں رہتے ہیں. یہاں اگر اللہ کے رسول کے خلاف کسی نے گستاخی کی ہے, اس کو سزا دلانے کے معاملے میں بھی ہم ملک کے قانون کے پابند ہیں. ہم یہاں یہ مطالبہ نہیں کر سکتے کہ ہم اس کو وہ سزا دیں گے جو اسلام سزا دینے کا حکم دیتا ہے. ہم ملک کے قانون اور ملک کے آئین کی روشنی میں اس کو جو سزا ہے وہ سزا دینے کا مطالبہ کریں. آج جمعہ کا دن ہے, سوشل میڈیا پر بہت سارے لوگوں نے یہ اعلان کیا کہ آج پورے بھارت کو بند رکھا جائے, جبکہ علماء تردید کر چکے ہیں, ذمہ داران کی طرف سے تردید آ چکی ہے کہ ہم نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا. تو میں اپنے نوجوانوں سے بھی یہ بات کہوں گا کہ کوئی بھی ایسا کام جو خود آپ اپنے من سے کریں, اپنے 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 فیصلے لے کر کریں, جس میں ذمہ داروں اور آپ کے بڑوں کی رہنمائی نہ ہو, یہ کام آپ کے لیے اور آپ کی پوری قوم کے لیے مصیبت کھڑی کر سکتا. اور جو ہمارے آس پاس جو واقعات ہیں وہ شاہد ہیں. تو قرآن کی وہ آیت یاد رکھیں, وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ, کہ ایمان والوں کے پاس جب کوئی بھی خبر آتی ہے, چاہے وہ بری خبر ہو یا اچھی خبر ہو, تو یہ ایمان والوں کا طریقہ نہیں کہ اس کو پھیلانے لگے. اس کو پھیلانا, اس کو شیئر کرنا بغیر تحقیق کے, یہ ایمان والوں کا طریقہ نہیں. وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ, اگر اسے وہ رسول کی طرف لوٹا دیتے اور اپنے ذمہ داروں کے پاس لوٹا دیتے, لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ, تو جو لوگ معاملات کی تہ تک جاتے ہیں وہ اس کا صحیح نتیجے پر پہنچتے اور صحیح رزلٹ نکالتے. تو جذبات میں آ کر کے ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جو پوری قوم کے لیے مصیبت. تیسری ذمہ داری, رسول اللہ کے اوپر آج حملے ہو رہے ہیں, سوال یہ ہے کہ ہم نے اللہ کے رسول کی سیرت کو پڑھا کے نہیں پڑھا. اگر میں یہاں سوال کروں آپ سب سے کہ ذرا ہاتھ اٹھائیے, کس کس نے رحیق المختوم پڑھا ہے, کس کس نے علامہ شبلی نعمانی کی سیرت النبی پڑھی ہے, کس کس نے اللہ کے رسول کی سیرت پڑھی ہے, تو شاید 100 میں 20-25 لوگ ایسے ملے شاید جو یہ اس مسجد میں بیٹھ کر کے کہہ سکے ہم نے اللہ کے رسول کی سیرت کو پڑھا. ہم جب خود اپنے رسول کی سیرت سے ناواقف ہیں تو ہم دوسروں کو کیا بتائیں گے؟ میرے بھائی, آج نپور شرما ہو, چاہے نبی جندل ہو یا کوئی اور ہو, یہ جتنے نبی کی گستاخی کرنے والے ہیں, میرا دعویٰ ہے اگر انہوں نے واقعی میں غیر جانبدار ہو کر کے, باعث ہو کر کے نہیں, تعصب کے بغیر غیر جانبدار ہو کر کے اگر انہوں نے اللہ کے رسول کی سیرت کو پڑھا ہوتا تو اللہ کی قسم کوئی انگلی اللہ کے رسول پر نہیں اٹھا سکتی. نہ انہوں نے پڑھا, نہ ہم نے ان کو پڑھنے کو دیا. جب ہم نے خود نہیں پڑھا تو ہم دوسروں کو کیا پڑھائیں؟ تو یہ بھی اس دور کی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ کے رسول کی سیرت کو پڑھیں اور اسے عام کریں, اسے دوسروں تک پہنچائیں. کچھ ایسے پروگرام بھی ہوں سال میں, کچھ ایسے فنکشنز بھی ہوں جس میں ہم غیر مسلموں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں بتائیں. اور آخری چیز یہ ہے میرے پیارے ساتھی کہ ہم آج ماشاءاللہ بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول ہم آپ کے لیے حاضر ہیں, لبیک یا رسول اللہ کی صدایاں. سوشل میڈیا پر ایسے ویڈیوز آ رہے ہیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں لبیک یا رسول, 5 ٹائم کی اذان ہو رہی ہے, حی علی الفلاح کی آواز, یہ آواز نبی کے ہی کہنے پر تو مؤذن دے رہا ہے, یہ نماز کی طرف جو مؤذن بلا رہا ہے یہ بھی نبی کے کہنے پر بلایا جا رہا ہے, ہم نماز کے لیے نہیں جاتے, تب لبیک یا رسول اللہ کہاں چلا جاتا ہے؟ ہماری زندگی میں, ہمارے اخلاق میں, ہمارے کردار میں کہیں سیرت رسول نہیں ہے. بس ہم جذباتی نعروں کی بدولت ہم رسول اللہ کی محبت کے دعوے دار ہیں. صحابہ کی محبت سے جذباتی نعروں تک نہیں تھی. صحابہ اگر ایک طرف بدر و احد کے میدان میں اپنے نبی کے ڈیفنس کے لیے اپنے سر کٹانے کو تیار تھے, تو وہی صحابہ اپنے معاملات میں, اپنے لین دین میں, اپنے اخلاق میں, اپنے کردار میں, اپنی زندگی کے تمام معاملات
میں رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو فالو کرتے تھے. رسول کی سنت سے ہم دور ہیں, رسول کی سیرت سے ہم دور ہیں, ہماری زندگی میں دور دور تک کہیں اسلام نہیں, کہیں دین نہیں, اور ہمیں دعویٰ ہے ہم رسول سے بڑی محبت کرتے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ دعوے کر قیامت کے دن ہمارے منہ پر مار دیے جائیں. کل اللہ اور اس کا رسول کل قیامت کی جان سے کہ تمہیں بڑا دعویٰ تھا رسول اللہ سے محبت کا, تم تو اللہ سے دور تھے, تم تو دین سے دور تھے, تم تو توحید سے دور تھے, تمہاری زندگی میں شرک تھا, تمہاری زندگی میں بدعت تھی, تمہاری زندگی میں نماز نہیں تھی, تمہاری زندگی میں اخلاق نہیں تھا, تم کیسے نبی کے چاہنے والے تھے, تم کیسے نبی سے محبت کرنے والے تھے. تو رسول اکرم سے محبت کا ایک بہت بڑا تقاضا یہ بھی کہ ہم آپ کی سیرت پر عمل کریں, آپ کی سیرت کو اپنائیں, آپ کی سنت کو. آئیے اللہ سے دعا کریں, رب العالمین تو ہم سب کو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تو ہمیں اپنے نبی کی سیرت پر چلنے والا بنا, اپنے رسول کی صحیح اور سچی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. اے اللہ, رسول اکرم کی توہین پر اگر ہمارے دلوں میں کوئی بے چینی اور کوئی اضطراب پیدا نہیں ہوتا ہے تو اے اللہ تو ہمیں اپنے ایمان کی اصلاح کی توفیق عطا فرما. رب العالمین ہمارے ملک کے امن چین اور سکون کی حفاظت فرما. اے اللہ, وہ لوگ جو تیرے رسول کی گستاخی کر کے لوگوں کے جذبات کو بھڑکانا چاہتے ہیں, جو اس ملک کا ماحول خراب کرنا چاہتے ہیں, اے اللہ تو ایسی کوششوں کو ناکام کر دے, تو ملک کے امن چین اور سکون کو برقرار رکھ. اے اللہ, ظالموں کے ظلم سے شریروں کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرما, جو ہمیں بیمار ہیں ان کو شفا کامل عاجل عطا فرما, جو روزی روٹی سے پریشان ہیں اللہ ان کے کاروبار میں برکت نصیب فرما, سب کو اس کے حلال کی توفیق نصیب فرما. جب تک دنیا میں زندہ رہے اسلام پر زندہ رہے, اور خاتمہ ہم سب کا ایمان پر ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى, ما بعد, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين. ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.